بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین کرام، اللہ عز و جل کے بنائے ہوئے نظام پر غور کرتے ہیں۔ جب اس کی حکمتیں سامنے آتی ہے تو عقل حیران و خیرہ ہو جاتی ہے اور زبان سے بے اختیار جاری ہو جاتا ہے، سبحان اللہ تیری قدرت۔ آج میں جو معلومات آپ تک پہنچانے والا ہوں اس کے متعلق سن کر آپ بھی خود کہہ اٹھیں گے کہ سبحان اللہ تیری قدرت۔ وہ عمل جو ہم سے ہوتا ہے، ہم نے کیا بھی ہے اور ہوتا بھی رہے گا، کچھ سمجھے نہیں تو لیجئے عرض کرتا ہوں، چھینک آپ کو بھی آئی ہوگی اور چھینک مجھے بھی آتی ہے۔ کبھی چھینک کے متعلق سوچا کہ یہ اللہ عز و جل کا ہم پر کتنا احسان ہے؟ چھینک انسانی جسم کے لیے انتہائی اہمیت رکھتی ہے۔ سائنسی تحقیق کے مطابق جب ہمیں چھینک آتی ہے تو ناک کے اندر موجود بیکٹیریا اور وائرس باہر نکلتے ہیں اور ہمارا جسم جراثیم سے پاک ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہم اپنی آنکھیں بھیج لیتے ہیں اور ساتھ ہی ہمارے سینے سے بھی ہوا منہ اور ناک کے راستے پورے زور کے ساتھ جسم سے باہر خارج ہوتی ہے۔ اس دوران ہمارا سانس چند لمحوں کے لیے رک بھی جاتا ہے۔ مسلمان چھینک مارنے کے بعد الحمدللہ کہتے ہیں، جس کا معنی اللہ تعالی کا شکر ہے کہ اس نے ہماری سانس کو دوبارہ جاری کیا۔ نہ صرف مسلمان بلکہ دنیا کے دیگر ممالک کے افراد بھی اپنی پیدا کرنے والے کا شکر دعائیہ کلمات سے کرتے ہیں۔ چھینک کے بارے میں چند انتہائی دلچسپ باتیں یہ ہیں کہ ہم سونے کے دوران چھینک نہیں مارتے۔ سائنس دانوں کا کہنا ہے کہ اگر چھینک آئے تو اس سے روکے مت، کیونکہ اس طرح خون اور دماغ کے شریانوں پر دباؤ آئے گا اور یہ صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔ محترم ناظرین کرام، چھینکنا وہ عمل ہے جس میں ناک کو تنگ کرنے والا عمل کا خاتمہ ہوتا ہے۔ جب آپ کے ناک کے اندر والے حصے میں گدگدی ہوتی ہے، آپ کے دماغ کے ایک خاص حصے میں ایک پیغام جاتا ہے۔ اس حصے کو سنیز سینٹر کہا جاتا ہے۔ یہ سنیز سینٹر پھر ایک پیغام ان تمام پٹھوں کو بھیجتا ہے جن کو ایک حیران کن پیچیدہ عمل کو پیدا کرنا ہوتا ہے، جس سے ہم چھینک کہتے ہیں۔ ڈایافرام، جو کہ ایک بڑا پٹھا ہے، آپ کے پھیپھڑوں کے نیچے ہوتا ہے اور جس کی وجہ سے آپ سانس لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ پٹھے جو آپ کے آواز کے تار کو قابو میں رکھتے ہیں اور آپ کے حلق کے پیچھے کے پٹھے، اس کے علاوہ آنکھوں کے پٹھے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ ہر بار چھینکتے ہوئے آنکھ بند کیوں کرتے ہیں؟ یہ سنیز سینٹر کا کام ہے کہ وہ ان تمام پٹھوں کو ایک ساتھ اور درست ترتیب کے ساتھ کام کرواتے ہیں تاکہ وہ آپ کے ناک میں سے تنگ کرنے والا عوامل کو نکال باہر کرے۔ چھینک سے آپ کے ناک میں موجود ننھے ذرات 100 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے اٹھ کر باہر آتے ہیں۔ کوئی بھی چیز جو کہ آپ کے ناک کو تنگ کرے آپ کو چھینکنے پر مجبور کر سکتی ہے۔ عام طور پر گرد و غبار، ٹھنڈی ہوا اور سیاہ مرچ اس کی وجہ بنتے ہیں۔ جب آپ کو زکام ہوتا ہے، ایک طرح کا وائرس وہاں پر اپنا عارضی طور پر گھر بنا لیتا ہے اور جو کہ بہت زیادہ سوجن اور ہیجان پیدا کرتا ہے۔ کچھ لوگوں کو الرجی ہوتی ہے اور وہ چھینکتے ہیں جب ان کے سامنے کچھ چیزیں آتی ہے۔